قائم رفت ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں کبھی ہے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں ہزاروں سجدے تڑپ رہے میری جبین نیاز میں کہیں جہاں میں اماں ملی جو اماں ملی تو کہاں ملی میرے جرم خان خراب کو تیرے اف بندہ نواز میں میں جو سر و سجدہ ہوا کبھی کہ زمین سے آنے لگی صدا تیرا دل تو ہے سنم آشنا تجھ کیا ملے گا نماز میں دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے افلاک سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر کرتے ہیں خطاب آخر اٹھتے ہیں حجاب آخر میں تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر امم کیا ہے شمشیر و سنا اول طاؤس و رباب میں خانہ یورپ کے دستور نرالے ہیں لاتے ہیں سرور اول دیتے ہیں شراب آخر عشق بھی ہو حجاب میں حسن بھی ہو حجاب میں یا تو خود آشکار ہو یا مجھے آشکار باغ بہشت سے مجھے حکم سفر دیا تھا کیوں کار جہاں دراز ہے میرا انتظار کر جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی کھلتے ہیں غلاموں پہ اسرار شہنشاہی تائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی اس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتا آئین جوان مرتا حق کوئی ہو بے باقی اللہ کے شیروں کو آتی نہیں روائی مجنون نے شہر چھوڑا تو صحرا بھی چھوڑ دے نظارے کی حوث ہے تو لیلا بھی چھوڑ دے تقلید کی روش سے تو بہتر ہے خود کچھ رستہ بھی ڈھونڈ خضر کا سودا بھی چھوڑ سودا گری نہیں عبادت خدا کی ہے اے بے خبر جزا کی تمنا بھی چھوڑ دے اچھا ہے دل کے ساتھ رہے پاسبان عقل لیکن کبھی کبھی اسے تنہا بھی چھوڑ دے ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں ابھی عشق کے امتحان اور تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں یہ جنت مبارک رہے زائدوں کو کہ میں آپ کا سامنا چاہتا ہوں ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا عذاب دانش حاضر سے باخبر ہوں میں کہ میں اس آگ میں ڈالا گیا ہوں مثل خلی غریب و سادہ و رنگی ہیں داستان حرم نہایت اس کی حسین تدا ہے اسماعیل اٹھو میری دنیا کی غریبوں کو جگا دو کاخ امرا کے در و دیوار ہلا ہلا جس کھیت سے دیکھنا کو میسر نہیں ہو اس کھیت کی ہر خوشہ گندم گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ منزل نہیں رہی تو نے یہ کیا غضب کیا مجھے کو بھی فاش کر دیا میں ہی تو ایک زاد تھا سینہ کائنات میں نشہ پلا کے گرانا تو سب کو آتا ہے مذاق تب ہے کہ گرتوں کو تھام لے سکے تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا تیرے سامنے آسماں اور بھی ہے اپنے من میں ڈوب کر پا جا سڑا دے زندگی تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن تو بن